दोस्तों, आपने यकीनन क्लोनिंग के बारे में सुन रखा होगा। हो सकता है आपने ये भी सुना हो कि आने वाले दिनों में आपके डीएनए की मदद से बिल्कुल आप जैसा ही इंसान तैयार किया जा सकेगा, जो अपनी शक्ल, बातचीत, आवाज़ व अंदाज और यहाँ तक कि बीमारियों और सोचों में भी बिल्कुल आप जैसा ही होगा। लेकिन ये सब अब तक सिर्फ किस्से कहानियों तक ही महदूद है। अगरचे हर कुछ अरसे बाद एक शोर उठता है कि क्लोनिंग से इंसान तैयार कर लिया गया, मगर अब तक इस बारे में कोई मुसद्दक़ा इत्तला मौसूल नहीं हुई है। क्लोनिंग क्या है? क्या इससे किसी जानदार शय की तख्लीक मुमकिन है? क्या ऐसा कभी हुआ, और अगर ऐसा हुआ तो कैसे हुआ? क्लोनिंग एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कई दहाइयों से चली आ रही है, लेकिन इस टेक्नोलॉजी ने दुनिया की तवज्जो तब हासिल की जब 1996 में एक भेड़ डॉली द शीप की मसनूई तरीके से पैदाइश की गई। डॉली पहली न्यूक्लियर ट्रांसफर ममालिया जानवर थी जिसके लिए जौहरी मुंतकली के अमल को इस्तेमाल करते हुए एक अडल्ट सोमैटिक सेल से क्लोन यानी हू बहू जीनियाती कॉपी अमल में लाई गई थी। इस पेशरफ्त ने जीनियात के मैदान में एक अहम कदम आगे बढ़ाया और साथ में अखलाकियात पर बहस को भी जन्म दिया था। आज की ये वीडियो डॉली की कहानी, उसकी क्लोनिंग के पीछे साइंस और टेक्नोलॉजी की दुनिया पर उसके असरात का जायजा लेना है। डॉली 5 जुलाई 1996 को पैदा हुई थी और उसका नाम ग्लूकारा डॉली पार्टन के नाम पर रखा गया था। डॉली की पैदाइश जीनियात के मैदान में एक तारीखी लम्हा था। डॉक्टर यान वेलमेट की क़यादत में साइंसदानों की एक टीम ने रोजलिन इंस्टीट्यूट, यूनिवर्सिटी ऑफ एडिनबर्ग, स्कॉटलैंड में डॉली का क्लोन किया। क्लोन करने के अमल को हम इस तरह समझ सकते हैं कि बच्चों की कुदरती पैदाइश में एक नर और एक मादा का जिनसी मिलाप यानी सेक्सुअल इंटरकोर्स शामिल होता है। इस मिलाप से पैदा होने वाले बच्चे का डीएनए पूरी दुनिया में मुख्तलिफ होता है, हत्ता कि माँ बाप, बहन भाई और पूरे ख़ानदान से भी मुख्तलिफ डीएनए होता है, और ये पैदाइश का कुदरती अमल है। जबकि क्लोनिंग एक एसेक्सुअल प्रोसेस है जिसमें नर स्पर्म को शामिल किए बगैर 3 बालिग मादा भेड़ों के सेल्स को इस्तेमाल किया गया था। इस अमल में सबसे पहली मादा भेड़ के खलिए को निकालकर उसमें से न्यूक्लियस को हटाया गया और दूसरी मादा भेड़ के थनों यानी मेमरी ग्लैंड के सेल से सिर्फ न्यूक्लियस उठाकर पहली वाली मादा भेड़ के सेल के साथ मिलाया गया, और अब इस नए सेल को तीसरी मादा भेड़ के जिस्म के एक खास हिस्से में अफजाइश के लिए 5 महीनों तक छोड़ दिया गया था। यहाँ पर यह बात रखना जरूरी है कि क्लोनिंग वाले सब बच्चों का डीएनए बिल्कुल एक जैसा होता है, यानी वो कॉपी होते हैं। इस कॉपी का मतलब वही है जो हमने आगाज में आपको बताया कि इस तरीके से पैदा होने वाले बच्चे आदात व अतवार, बातचीत, कद्दो-कामत, सोच और विचार, यहाँ तक के जिस्मानी बीमारियों तक के लिहाज से बिल्कुल एक जैसे होते हैं। वाज़ेह रहे कि डॉक्टर यान वेलमेट और उनकी टीम ने डॉली को कामयाबी से क्लोन करने से पहले 277 जौहरी मुंतकली के तजर्बात किए थे। तिब और साइंस के मैदान में क्लोनिंग के बहुत से मुमकिना फ़वाइद गिनवाए जाते हैं। मिसाल के तौर पर इसे तिब्बी तहकीक के लिए जीनियाती तौर पर एक जैसे जानवर पैदा करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, जिससे साइंसदानों को बीमारियों को समझने और नए इलाज तैयार करने में मदद मिल सकती है। इसके अलावा क्लोनिंग का इस्तेमाल खतरे से 2-4 अनवा को महफूज रखने और मखसूस खसलतों के साथ जीनियाती तौर पर तब्दील शुदा जानवर पैदा करने के लिए किया जा सकता है। साइंसदानों को उम्मीद है कि बालिग खलियों की क्लोनिंग करके वो कैंसर, अल्जाइमर और ज़ियाबितस जैसी बीमारियों के लिए नए इलाज तैयार कर सकते हैं। इसके साथ साथ क्लोनिंग को इंसानी बीमारियों के मुताले के लिए जीनियाती तौर पर एक जैसे जानवर पैदा करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, जिससे मुहक्किकीन को इन हालात के बुनियादी मैकेनिज्म को समझने और नए इलाज तैयार करने में मदद मिलेगी।
کلوننگ بچوں کی شناخت اور انفرادیت کی نوعیت اور ایک ہی شخص کی متعدد کاپیاں بنانے کے بارے میں سوالات اٹھاتی ہے۔ مثال کے طور پر کلون کیے گئے جانوروں کی فلاح و بہبود اور پیدائشی طریقہ کار پر اعتراضات اٹھائے گئے۔ کلوننگ میں کامیابی کی شرح نسبتاً کم ہے اور بہت سے کلون شدہ جانور صحت کے سنگین مسائل کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کلون کیے گئے جانوروں کی عمر قدرتی عمل کے مقابلے میں کم ہوتی ہے۔ ایک اور اخلاقی تشویش انسانی بچے پیدا کرنے میں کلوننگ کے استعمال کا امکان ہے۔ گو کہ انسانی کلوننگ کے تجربے ابھی تک کامیاب نہیں ہو سکے ہیں، لیکن کچھ لوگوں کو خدشہ ہے کہ اگر انسانوں کا کلون بنانا ممکن ہو جاتا ہے تو دولت مند افراد یا حکومتیں اسے مخصوص جسمانی یا فکری خصلتوں کے ساتھ بچے پیدا کرنے کے لیے استعمال کریں گے۔ کلوننگ اخلاقی اعتبار سے معاشرے میں سنگین نتائج مرتب ہونے کا بھی سوال اٹھاتی ہے۔ اگر ایک ہی شخص کی متعدد کاپیاں بنانا ممکن ہو جاتا تو اس سے سوال پیدا ہوتا ہے کہ فرد ہونے کا کیا مطلب ہے، اور آیا کلون کو ان کے اپنے حقوق اور شناخت کے ساتھ الگ الگ افراد کے طور پر سمجھا جائے گا یا نہیں۔ ڈالی دی شیپ ایک بالغ سیل سے کلون کرنے والا پہلا ممالیہ جانور 14 فروری 2003 تک زندہ رہا۔ ڈالی پھیپڑوں کی بیماری کی وجہ سے زیادہ زندہ نہ رہ سکی، لیکن ڈالی کا وجود میں آنا کلوننگ کے شعبے میں ایک اہم سنگ میل ثابت ہوا۔ یہ تاریخ جانوروں کی کلوننگ کے لیے یادگار ہے۔ 5 جولائی 1996 ایک بھیڑ کی سالگرہ ہے جو لیبارٹری میں پیدا ہوئی تھی۔ سائنسدانوں نے اسے کلوننگ کے ذریعے بنایا۔ یہ دنیا کی پہلی نسل تھی جو اس طرح پیدا ہوئی۔ اس کامیابی نے سائنسدانوں میں جوش و خروش بھر دیا اور اس کے بعد مختلف انواع کی کلوننگ کی گئی۔ کئی سالوں سے سائنسدان جانوروں کی کلوننگ کرنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن کامیاب نہیں ہو سکے تھے۔ دراصل کلوننگ ایک بہت ہی پیچیدہ عمل ہے اور اس سے قبل سائنسدانوں نے کئی بار ایسا کرنے کی کوشش کی تھی۔ چنانچہ سائنسدانوں نے بھیڑوں کا کلون بنانے کی کوشش کی۔ روزلن انسٹیٹیوٹ کے سر ایان والمٹ کو اس پورے پروجیکٹ کی ذمہ داری ملی۔ یہ پروجیکٹ اتنا اہم تھا کہ سر والمٹ نے اپنی ٹیم میں مختلف سائنسدانوں، ایمبریولوجسٹ، ویٹرنری ڈاکٹرز اور عملے کو شامل کیا اور اس پورے منصوبے کو انتہائی خفیہ رکھا گیا۔ ایک سفید بھیڑ کے جسم سے جسمانی خلیے نکالے گئے اور دوسری بھیڑ کے جسم سے انڈے کے سیلز نکالے گئے۔ ان دونوں سیلز کو جوہری منتقلی کے ذریعے ملایا گیا اور تیسری بھیڑ کی بچہ دانی میں داخل کیا گیا۔ تیسری بھیڑ کا کردار محض ایک سروگیٹ ماں کی طرح اس بچے کو اپنے رحم میں لے جانا تھا، اور سائنسدانوں کی محنت رنگ لائی۔ کہا جاتا ہے کہ اس بھیڑ کا نام امریکی گلوکارہ اور اداکارہ ڈالی پارٹن کے نام پر رکھا گیا تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ڈالی پارٹن بہت ایتھلیٹک تھی اور کلون سے پیدا ہونے والی بھیڑ بھی اس جیسی تھی۔ یہ بھیڑ 1996 کو دنیا میں لائی گئی۔ وہ راتوں رات سٹار بن گئی۔ ڈالی نے 2 سال کی عمر میں اپنے پہلے بچے کو جنم دیا اور اس کا نام بونی رکھا گیا۔ اس کے بعد ڈالی نے ایک بار جڑواں اور ایک بار 3 بچوں کو جنم دیا۔ ستمبر 2000 میں جب ڈالی نے اپنے آخری میمنے کو جنم دیا تو معلوم ہوا کہ ڈالی کو پھیپڑوں کا کینسر اور جوڑوں میں درد کی بیماری ہے۔ ڈالی لنگڑا کر چلنے لگی اور اس کی صحت آہستہ آہستہ گرتی گئی۔ جب ڈالی کی تکلیفیں بڑھنے لگیں تو سائنسدانوں نے ڈالی کو مارنے کا فیصلہ کیا تاکہ اسے تکلیف دہ زندگی سے نجات مل سکے۔ ڈالی کو 14 فروری 2003 کو یوتھنیشیا یعنی خود مختاری کے عمل کے ذریعے قتل کر دیا گیا تھا۔ ڈالی سائنسی دنیا کے لیے ایک کرشمہ تھی۔ چنانچہ روزلن انسٹیٹیوٹ نے ڈالی کی لاش اسکاٹ لینڈ کے نیشنل میوزیم کو عطیہ کر دی۔ آپ اب بھی ڈالی کو اس میوزیم میں دیکھ سکتے ہیں۔ ڈالی کی کامیاب کلوننگ کے بعد سائنسدانوں کے لیے دوسرے جانوروں کی کلوننگ کا راستہ کھل گیا۔ بعد میں بندر، سور، گھوڑے، ہرن اور بیلوں کی بھی کلوننگ کی گئی۔ انسانوں کا کلون بنانے کی کوششیں بھی کی گئیں، لیکن اس سلسلے میں اب تک کوئی کامیابی رپورٹ نہیں کی گئی۔ دنیا بھر کے سائنسدان جانوروں کی معدومیت کے خطرے سے 2-4 نسلوں کو بچانے کے لیے کلوننگ کا بھی استعمال کرتے ہیں۔ سائنسدانوں نے ایک بار جنگلی بکری کو اس کی معدوم ہونے والی نسل کو بچانے کے لیے کلون بنایا، لیکن وہ کلون بھی پھیپھڑوں کی بیماری سے مر گیا تھا۔
Yeah.